प्रेज द लॉर्ड। खुदा का शुक्र है कि आज उसने हमें फिर से ये मौका दिया है कि मैं आपके सामने रूबरू होने वाला बन पाया हूँ, और उन तमाम ब्लेसिंग्स के लिए हम एक दफ़ा फिर से शुक्रगुजार हैं जो हमारे खुदा ने हमें दी हुई हैं कि हम एक दूसरे के साथ खुदा के कलाम को शेयर करने वाले बन पाते हैं। ये उसका अनुग्रह है, ये उसका ग्रेस है जो मेरे और आपके लिए बहुत ज़्यादा है। मेरे साथियों, बाइबल जो है वो जिंदा कलाम है। इट इज़ अ कंप्लीट बुक, जहाँ इसके अंदर इस दुनिया का क्रिएशन दिखाया है, वहाँ पर इस दुनिया का एंड भी दिखाया है रेवलेशन के अंदर जाकर। जहाँ पर इसमें बहुत से प्रॉफिट का जिक्र है, वहाँ पर मोसेस लॉ भी है, दाऊद का भी जिक्र है, उसके ज़बूर हैं जो ईमान और मोहब्बत से भरे हुए हैं। वहाँ पर दानियल नबी की, अज़ाया की और यिर्मयाह की पेशन गोइयाँ भी हैं। सब कुछ आपको बाइबल के अंदर मिल जाएगा। और जब हम न्यू टेस्टामेंट में आते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह की आमद है कि किस तरह मेरे और आपकी नजात के लिए दुनिया में आया। उसने दुख उठाया, सलीबी मौत को स्वीकार किया, वो दफन किया गया, उसका रेजरेक्शन भी हुआ और उसके बाद उसका असेंशन भी हुआ। ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। और जैसा मैंने आपको बताया कि बहुत से प्रॉफिट्स हैं, मेजर और माइनर दोनों, लेकिन यहाँ पर बाइबल के अंदर कुछ कैरेक्टर्स वो भी हैं जिनका कोई नाम नहीं है, लेकिन खुदा ने उनको अपनी महिमा के लिए इस्तेमाल किया है। और आज मैं आपके साथ मिलकर एक ऐसे ही कैरेक्टर को शेयर करने वाला बन पाया हूँ जहाँ खुदावंद यीशु मसीह ने बहुत से मिरेकल्स किए हैं। एक मिरेकल को मैं दोबारा आपके सामने लेकर आया हूँ जिसको हमने बचपन से पढ़ा है और जो पाया जाता है मुकद्दस यूहन्ना की इंजील उसके 6 बाब में आगे की पहली की से लेकर आगे की कुछ आयतों में 5 रोटी और 2 मछलियों का जिक्र है कि किस तरीके से खुदा ने उसको खुदावंद यीशु मसीह ने बरकत की और 5000 से ज़्यादा की भीड़ को उसने खाना खिलवाया। लेकिन उसके पीछे जो मैन बिहाइंड दिस मिरेकल था, जो इंस्ट्रूमेंट था, वो एक नौजवान था, एक लड़का था। वो एक ऐसी उम्र में था जब बचपन और जवानी दोनों आकर मिलते हैं। वो उसका था, उसकी कोई उम्र नहीं लिखी हुई है, लेकिन ये भी नहीं मालूम कि वो कहाँ से आया था, कितनी दूर से चलकर आया था। लेकिन उसने को शायद एक चीज़ याद होगी जो लिखी हुई है वाइस की किताब में, सबोपदेशक में, कि आए जवान अपने जवानी के दिनों में अपने खालिक को याद रख। और वो रिमेंबर ओ यूथ इन योर डेज ऑफ योर यूथ, रिमेंबर योर क्रिएटर। और वो उस चीज़ को जानता था और वो मीटिंग में आके बैठ गया था। और उसकी एक और अच्छाई थी that he came prepared, वो पूरी तरीके से तैयार होकर आया था। मालूम नहीं कितनी देर मीटिंग चले, कब तक चले, रात हो जाए, तो उसने 5 रोटी और 2 मछली भी लेकर आया था ताकि अपनी जहाँ उसको स्पिरिचुअल डाइट मिलेगी वो फिजिकल डाइट भी उसको मिल जाए। और शायद उसको मालूम भी होगा कि वो ये खुदावंद यीशु मसीह के काम आ जाए। और वो 5 रोटी द बेसिक रिक्वायरमेंट जिसको कि खुदावंद यीशु मसीह ने टच किया, जिस पे दुआ करी और वो 5000 से ज़्यादा भीड़ का खाना बन गया। वो बेसिक रिक्वायरमेंट लेके आया था। और एक और अच्छी चीज़ थी दैट ही गेव टाइम, उसने समय दिया जो मैं और आप नहीं देते हैं, हमारे जवान नहीं देते हैं, मीटिंग्स में नहीं जाते हैं। अगर जाते हैं तो गाना गाकर क्वायर में से निकल कर बाहर आ जाते हैं, फिर दोबारा नहीं जाते हैं। लेकिन ही गेव फुल टाइम, उसने पूरा समय दिया। खुदावंद यीशु मसीह को सुना। और जब अंद्रयास ने उसको पॉइंट आउट किया, जब यीशु मसीह को बताया कि दैट देयर इज अ लैड हियर, उसके पास यहाँ पर एक लड़का है जिसके पास 5 रोटी और 2 मछली हैं। और वो लड़का आ गया और एक और उसकी अच्छाई सामने निकल कर आई। और ये अच्छाई क्या चीज उसके सामने निकल कर आई? ये अच्छाई ये थी that he was not selfish, वो लालची नहीं था, उसने लालच नहीं किया। हमारे और आपकी तरह उसने भी फिक्र करी। यू है कंसर्न, उसको भी शायद कंसर्न रही होगी। जब खुदावंद यीशु मसीह ने माना तो बाखुशी उसने सब दे दिया।
لالچ نہیں کیا. ہم اور آپ لالچ کرتے ہیں, اپنی چیز کا شیئر نہیں کرتے ہیں. کرسچینٹی کا مطلب ہے شیئرنگ کرنا, بانٹنا, ساجھا کرنا ایک دوسرے کے ساتھ, نہ صرف اس کی خوشی کو بلکہ غم کو بھی, بھوک کو بھی, یا کوئی اور پرابلم ہے اس کو شیئر کرنا. یہی کرسچینٹی کی خوبصورتی ہے, یہی اس کی وشیشتا ہے. اور اس نے دے دیا. اور سب سے بڑی چیز کیا ہے, اس کی ایک اور اچھائی نکل کر آتی ہے. He gave everything, جو کچھ بھی تھا. ایسا کرتے ہیں ہم لوگ, 5 روپے میں سے 3 دے دیے, 2 بچا لیے. ایک نیچر ہو گیا ہے انسان کا, ہم لوگ بھی کرتے ہیں. لیکن اس نے سب کچھ دے دیا, اس نے یقین کیا. He became the instrument of blessing. آج میں اور آپ کو بھی انسٹرومنٹ آف بلیسنگ بننا ہے اپنے خداوند یسوع مسیح کا. لیکن سب سے بڑا سوال جو پیدا ہوتا ہے, واٹ از دیئر ان یور ہینڈ, میں آپ کے ہاتھ میں کیا چیز ہے جو آپ خداوند یسوع مسیح کو دیں, خداوند یسوع مسیح اس کو ٹچ کرے. سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے کہ میرے اور آپ کے ہاتھ میں کچھ نہ کچھ چیز ہونی چاہیے دینے کے لیے. اینڈ آئی ایم سوری ٹو سے دیٹ وی ہیو نتھنگ ان آور ہینڈ. ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. The Bible says in the book of Exodus chapter 4, موسیٰ سے خدا نے پوچھا تیرے ہاتھ میں کیا ہے, تیرے ہاتھ میں کیا ہے. موسیٰ نے کہا لاٹھی. وہ لاٹھی جو موسیٰ کی تھی, that لاٹھی became the لاٹھی of God. اور اس سے لبریشن ہو گیا اسرائیل کا, غلامی سے آزادی مل گئی اسرائیل کو. تیرے ہاتھ میں کیا ہے, آج میرے ہاتھ میں کیا ہے. اس بچے کے ہاتھ میں جو معصوم بچہ تھا, اس کے ہاتھ میں 5 روٹی اور 2 مچھلی تھی. موسیٰ کے ہاتھ میں کیا تھا, لاٹھی تھی. اس کے ہاتھ میں کوئی ویپن نہیں تھا, بندوق نہیں تھی, اس کے ہاتھ میں لاٹھی تھی. او داؤد کے ہاتھ میں کیا تھا, وہ پتھر تھا. خدا نے اس کو بھی استعمال کروا دیا, وہ گولیت کو ہروا دیا, کیونکہ وہ لڑائی وشواس سے لڑی تھی. داؤد نے کہا یہ میری لڑائی نہیں ہے, یہ دس از بیٹل آف گاڈ, یہ خدا کی لڑائی ہے, اس کے خالق کی لڑائی ہے. داؤد بھی جوان تھا, اس نے بھی جوانی کے دنوں میں گولیت جیسے پہاڑ کو گرا دیا تھا, مار دیا تھا, کیونکہ اس کے ہاتھ میں پتھر جس کو خدا نے استعمال کروایا. اس بچے کے ہاتھ میں بھی, اس بچے کے ہاتھ میں بھی روٹی اور مچھلی تھی. موسیس کے ہاتھ میں بھی لاٹھی تھی. میرے ہاتھ میں کیا ہے, تیرے ہاتھ میں کیا ہے. This is the main thing, this is the main point. مجھے اور آپ کو اس پہ آج سوچنا ہے. خدا کو میرا پیسہ نہیں چاہیے, خدا کو میری زمین جائیداد نہیں چاہیے. خدا کو آپ کا ٹیلنٹ چاہیے, خدا کو آپ کا ٹائم چاہیے. وقت دیجیے, ٹائم دیجیے, اپنے ٹیلنٹ دے دیجیے, اور خدا ان ٹیلنٹس کو اپنی مہما کے لیے استعمال کرے گا. ٹرائبو ویل تھا افریقہ کے اندر, ایک گینگسٹر, بہت قتل کیے تھے اس نے. گینگسٹر تھا وہ, بدماش تھا, اس کا دل پلٹ گیا. اس نے چاقو, چھری, سب چیز پھینک دی, بندوقیں پھینک دی, اور وہ ہینڈ بلز بانٹنے لگا. اب اس کے ہاتھ میں, اس نے اپنے ہاتھ خدا کو دے دیے. وہ ہاتھ جو چاقو چھری رکھتے تھے, وہ ہاتھ ہینڈ بلز بانٹنے لگے افریقہ کی سڑکوں پہ. تیرے ہاتھ میں کیا ہے. مائیکل چانگ, ٹینس پلیئر, جب اس نے پیرس کی ٹینس ٹورنامنٹ جیتا کافی سال پہلے, اس سے پوچھا گیا, he was only 19 years of age, کوئی نہیں جانتا تھا before that victory, کوئی نہیں جانتا تھا. لیکن اس نے جواب دیا کہ this racket belongs to Jesus Christ.
ریکٹ خداوند یسوع مسیح کا ہے. ویسٹ انڈیز کا کرکٹ کیپٹن کرو جب اس نے سینچری آخری ماری تو اس نے کہا یہ آخری سینچری خداوند یسوع مسیح کے بیٹ سے نکلی ہے. We have many testimonies. John T. Rhodes in his young age, شام کو وہ بانٹتا تھا, سڑکوں پہ نکل کے اس کو دورے پڑتے تھے, پریشانیاں ہوتی تھیں, کبھیوں گر جاتا تھا, لیکن اس نے خداوند یسوع مسیح کو سمجھ دیا. One of the greatest fielder in cricket the world has produced, John T. Rhodes of South Africa, in his days of youth, خداوند یسوع مسیح کے لیے کھیلتا تھا. What is there in your hand? آج سمے آ گیا ہے کہ میں اور آپ سمجھیں, میں اور آپ سوچیں کہ میرے اور آپ کے پاس خداوند یسوع مسیح کو دینے کے لیے کیا چیز ہے. ٹائم دیجیے. وہ ٹائم چاہتا ہے, وہ سمے چاہتا ہے, وہ ٹیلنٹ چاہتا ہے. میں ایک دفعہ پھر سے دہراؤں گا, اور آج سمے ہے that we have to decide today. Our God is God of today. وہ آج چاہتا ہے کہ میں اور آپ ڈیسائیڈ کریں اس بچے کی طرح جس نے اپنا سب کچھ دے دیا. He surrendered everything to God. Whatever he had, وہ لاٹھی چیف ویپن بن گئی اسرائیلیوں کی طرف سے ان کو لبریشن کے لیے. داؤد نے غلے سے ہرا دیا. میرے پاس کیا ہے آج کا جو میرے اور آپ کے پاس سوال ہے, واٹ از دیئر ان آور ہینڈ. وہ چیز میں اور آپ خدا کو دے دیں, خدا کے سامنے جائیں, اس کو دے دیں کہ آئے میرے پاس یہ ہے. یوز اٹ فار یور گلوری. میری گلوری نہیں, میری مقبولیت نہیں, لیکن تیری مہما کے لیے مجھے استعمال کر. آج میری اور آپ کی ریکویسٹ اپنے منجی سے, اپنے نجات دہندہ سے کیول یہی ہونی چاہیے. تو آئیے سوچیں بیٹھ کر اس کے بارے میں. واٹ وی ور ڈوئنگ ان آور پاسٹ لائف. کہاں تھے, کہاں سے کہاں آ گئے. وہ ان بلیسنگس کو یاد کریے. دا بلیسنگس وی ہے which he has always showered upon us. ان بلیسنگس کے بدلے میں واٹ وی ہیو گیون ٹو جیسس کرائسٹ ان ریٹرن. کیا دیا ہے میں نے اور آپ نے. یہ بیسک سوال ہے جس پہ مجھے اور آپ کو سوچنا ہے, سمجھنا ہے. خدا آپ سبوں کو برکت دے. ہونے دیں کہ آنے والے سمے میں میں اور آپ خدا کی نزدیکی میں نہ صرف بڑھیں بلکہ اس کے کام آئیں, وہ ہمیں استعمال کریں. میری اور آپ کی خدا سے یہی دعا. آمین.